میرے لہو میں جو شامل وفا حسین کی ہے، میرے لہو میں جو شامل وفا حسین کی ہے، تبھی تو لہجے میں اتری ادا حسین کی. میرے لہجے میں، میرے لہو میں جو شامل وفا حسین کی ہے، تبھی تو لہجے میں اتری ادا حسین کی ہے. اور لہو حسین کا اپنے غیراب میں بھر کر، لہو حسین کا اپنے غلاف میں بھر کر، پکاری کربلا یہ کربلا حسین کی ہے. لہو حسین کا اپنے غلاف میں بھر کر، پکاری کربلا یہ کربلا حسین کی ہے. اور بقا جو چاہیے ابن علی کی بات کرو، بقا جو چاہیے ابن علی کی بات کرو، یہ کائنات وفا آشنا حسین ہے. شکریہ. یہ کائنات وفا آشنا حسین کی ہے. اور لگے ہیں زخم جو عباس کے سر مقتل، لگے ہیں زخم جو عباس کے سر مقتل، ہر ایک زخم سے آتی صدا حسین. لگے ہیں زخم جو عباس کے سر مقتل، ہر ایک زخم سے آتی صدا حسین کی ہے. اور خدا کے دین کو کیسے عروج نہ ملتا، خدا کے دین کو کیسے عروج نہ ملتا، کہ دین حق کو میسر بقا حسین، کہ دین حق کو میسر بقا حسین کی ہے. میرے لہو میں جو شامل وفا حسین کی ہے، تبھی تو لہجے میں اتری ادا حسین کی ہے.